बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम। एरीज बुर्ज हमल जिनकी डेट ऑफ बर्थ 20 मार्च से 21 अप्रैल तक होती है, उनका सन साइन एरीज है। इस वीक में अगर आपने पास्ट में कोई ऐसा काम किया था, ऐसी कमिटमेंट की थी जिससे आपको ये उम्मीद थी कि इससे मुझे बहुत ज्यादा फायदा होगा, तो इस वीक में ये बहुत ज्यादा चांसेस है कि आपने जो भी पास्ट में माजी में काम किया था, उस खास काम करने के लिए आपको कोई एजाज मिल सकता है, आपकी तारीफ हो सकती है। जो कुछ आपके ज़हन में चल रहा था, जो उम्मीदें वाबस्ता थी उस काम के बारे में, वो उम्मीदें आपकी पूरी हो सकती हैं। लेकिन इस वीक में आपने अपने मिजाज को कंट्रोल में रखना है, बहुत ज्यादा तहम्मुल का मुजाहरा करना है, गुस्से में नहीं आना। इस वीक में आपको अपनी पर्सनल और घरेलू जिंदगी पर ज्यादा तवज्जो देने की जरूरत है। कोई छोटा मोटा लड़ाई झगड़ा आपकी जिंदगी में इस वीक में हो सकता है। सेहत के मामलात इस वीक में आपके ठीक रहेंगे, कोई मेजर इशू नजर नहीं आ रहा है। अगर फिर भी आपको कोई हेल्थ इशू चल रहा है या पिछले कुछ दिनों से आपको उसको सामना करना पड़ रहा है, तो 1 मई से 7 मई के दरमियान आप अपनी सेहत के हवाले से खुद को बहुत बेहतर महसूस करेंगे इंशाल्लाह। कैरियर, कमिटमेंट, बिजनेस के हवाले से ये वक्त आपके लिए बहुत अच्छा है। देखें, जब तक आप खुद अपने आप को इन चीजों में इंडल्ज नहीं करेंगे, आपको दुनिया की कोई ताकत भी कामयाब नहीं कर सकती। यहाँ पर मुझे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वाकया याद आ रहा है। 1977 की बात है कि एक 63 साल बूढ़ी औरत सड़क पार कर रही थी, उसके साथ उसका पोता भी था। अचानक उसके पोते का पांव किसी गाड़ी के नीचे आ जाता है। वो बूढ़ी खातून जब पीछे मुड़कर देखती है तो उसके पांव के नीचे से जमीन निकल जाती है। वो फौरन अपनी लाठी फेंकती है और स्पीड से भागकर अपने पोते तक पहुंचती है और एक हाथ से वो गाड़ी को ऊपर उठा लेती है। ये वाकया उस वक्त के अखबारात में भी बहुत रिपोर्ट हुआ था और वहां के एक सहाफी ने जब उन खातून से पूछा कि आखिर आप में इतनी ताकत किस तरह आ गई थी कि आपने गाड़ी को, जो कि एक जवान बंदा भी नहीं उठा सकता, आपने उसको उठा लिया था एक हाथ से। तो वो औरत कहती है कि उस वक्त मुझ में पता नहीं क्या ताकत थी, मुझे खुद पर यकीन था कि मैंने अपने पोते को बचाना है, उसको इस मुसीबत से निकालना है। मुझे अपनी लाठी की भी कोई फिक्र नहीं थी, मुझे ये भी नहीं नजर आ रहा था कि मैं कितनी कमजोर हूँ। उस वक्त सिर्फ मुझे खुद पर एतबार था कि मेरे अलावा कोई भी मेरे पोते को नहीं बचा सकता, और मुझ में इतनी ताकत आ गई थी कि मैंने गाड़ी को एक बाजू से ही ऊपर उठा लिया था। इसके बाद वो औरत बोली कि मुझे जिंदगी में एक बहुत बड़ा रिग्रेट अब ये भी होता है, जो बात मुझे जिंदगी के 63 सालों बाद समझ में आई है कि मेरी जिंदगी में ऐसे बहुत से मौके थे कि जब मैं अपने आप पर खुद पर यकीन कर सकती थी और मेरे हालात अब से बहुत बेहतर होते। काश मैं उस वक्त खुद पर इतना ही यकीन करती जैसा मैंने इस वक्त खुद पर किया था, तो मेरी जिंदगी बहुत हद तक बेहतर और पुरसुकून हो सकती थी। काश वो वक्त दोबारा लौट आए तो मैं अपने जोरे बाजू पर बहुत कुछ हासिल कर सकती हूँ। तो आपको भी अगर ये बात 63 या 70 साल के बाद समझ में आनी है, तो मैं आपको अभी से बता रही हूँ कि खुद पर, अपनी सलाहियतों पर थोड़ा बहुत भरोसा करें, वो तमाम डिसीजंस लें जो आप करना चाहते हैं, मुश्किलात का सामना करें, क्योंकि वक्त आपको बहुत सपोर्ट कर रहा है। प्लानेटरी मोशंस मुकम्मल आपके हक में है। इस वक्त आप जितनी भी कोशिशें करेंगे, अपनी सलाहियतों पर एतबार करेंगे, तो आपको बहुत कामयाबियां मिलेंगी और आप तरक्की की मेराज को भी छू सकते हैं इंशाल्लाह ताला। इस वीक में मोहब्बत के मामलात कुछ गर्म सर्द रहेंगे। अपनी कम्युनिकेशन का और बात करने के अंदाज को बहुत बेहतर करें, या ज्यादातर चुप ही रहें। इसके अलावा अपनी कामयाबी हासिल करने के लिए मॉडर्न टेक्नोलॉजी से भरपूर फायदा उठाएं, क्योंकि इस वीक में आप काफी सारे पेंडिंग काम मुकम्मल भी कर सकते हैं। इस वीक में ग्रे और लाइट ब्लू कलर आपके कंपेनियन कलर्स हैं। ये कलर्स आपको कामयाबी और सुकून मुहैया करेंगे इंशाल्लाह ताला। इस वीक का आपके लिए स्पेसिफिक विर्द है या हय्यो या कय्यूम। रोज इसकी एक तस्बीह लाजमी पढ़ें। अल्लाह ताला आपको हमेशा शादो आबाद, खुश और हंसता मुस्कुराता रखे। आमीन सुमामीन। टॉरस बुर्ज सोर जिनकी डेट ऑफ बर्थ 21 अप्रैल से 21 मई तक होती है, उनका सन साइन टॉरस है। इस वीक में आपने ब्लू, पर्पल और ब्राउनिश कलर्स का इस्तेमाल ज्यादा करना है। ये कलर्स आपको बहुत कॉम्प्लीमेंट करेंगे और आपके रास्ते की बहुत सी मुश्किलात को दूर करने में आपकी मदद भी करेंगे, यानी ये आपको हीलिंग पावर देंगे। इसके अलावा रोज आपने या रज़ाको या फताहो की एक तस्बीह जरूर पढ़नी है। ये तस्बीह आपके बहुत काम आएगी इंशाल्लाह। ये हफ्ता वैसे आपके लिए बहुत अच्छा और खुशकिस्मती से भरा हुआ है। हफ्ते के आगाज में ही आपको अपने कामों के लिए बहुत से अच्छे नताइज नजर आना शुरू हो जाएंगे। अगर आपके घर रिश्तेदार बाहर हैं, उनका आपको खुसूसी तावन हासिल होगा। आप देखेंगे कि आपके कैरियर में, कारोबार में बहुत से ऐसे मरहले आ रहे हैं जिसमें आपकी बहुत सी रुकावटें दूर हो रही हैं। उन रुकावटों का, हर्डल्स का जो आपको सामना करना पड़ रहा था, वो काफी हद तक अब मिनिमाइज होना शुरू हो गई हैं। वो लोग जो जॉब करते हैं, उनके लिए आमदनी बढ़ाने के उनको एडिशनल मौके मिल सकते हैं। इस वीक के दरमियान में आपको कोई सफर करना पड़ सकता है। ये सफर तवील भी हो सकता है, लेकिन ये सफर आपके लिए बहुत खुशगवार साबित होगा, फायदेमंद होगा।
اس دوران آپ کو اپنی زندگی میں کوئی بڑی کامیابی مل سکتی ہے۔ فار ایگزامپل اگر آپ کوئی زمین یا عمارت خریدنے کا ارادہ کر رہے ہیں تو یہ خواب آپ کا پورا ہو سکتا ہے، آپ کو کوئی آبائی جائیداد مل سکتی ہے، کوئی گاڑی آپ لے سکتے ہیں، اس قسم کی بڑی خوشی آپ کو مل سکتی ہے۔ دیکھیں یہاں پر میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں، اور ادھر ایک واقعہ مجھے یاد آ رہا ہے کہ امریکہ کی ریاست ٹیکساس میں 1977 کی بات ہے کہ ایک بوڑھی عورت اپنے پوتے کے ساتھ پارک میں ٹہل رہی تھی۔ جب وہ سڑک کراس کرنے لگے تو اچانک اس کے پوتے کا پاؤں کسی گاڑی کے نیچے آ گیا۔ بوڑھی عورت نے جب پیچھے مڑ کر دیکھا تو اس کے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ اس نے فوراً اپنی لاٹھی پھینکی اور بھاگ کر اپنے پوتے تک پہنچی اور اس نے گاڑی کو ایک ہاتھ سے اوپر اٹھا لیا۔ یہ واقعہ اس وقت کے اخبارات میں بھی رپورٹ ہوا تھا۔ جب صحافی نے اس سے پوچھا کہ آخر آپ میں اتنی پاور کیسے آ گئی تھی تو عورت نے جواب دیا کہ اس وقت مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا، مجھے یہ بھی نہیں پتا تھا کہ میں نے کیا کرنا ہے، مجھے صرف یہ یاد تھا کہ مجھے خود پر بھروسہ کرنا ہے اور اپنے پوتے کو اس مصیبت سے نکالنا ہے۔ میں بھاگ کر اس تک پہنچی اور مجھے یہ بھی یقین نہیں تھا کہ مجھ میں اتنی پاور کہاں سے آ گئی، بس مجھے خود پر اندیکھا اعتماد تھا اور میں نے ایک بازو سے گاڑی اوپر اٹھا لی۔ حالانکہ وہ ایک کمزور سی عورت تھی، وہ کبھی جم بھی نہیں کی تھی، لیکن اس کی یہ بات پورے اخبارات میں بہت مشہور ہوئی تھی۔ بعد میں اس عورت نے یہ بھی کہا تھا کہ کاش زندگی میں کئی مواقع ایسے گزرے ہیں جب میں اپنے آپ پر ایسے ہی بھروسہ کر سکتی تھی اور میرے حالات ڈیسیژنز اب سے بہت مختلف ہوتے اور میں بہت پرسکون اور آسائشوں والی زندگی جی رہی ہوتی۔ اس وقت میں نے ایسا نہیں کیا اور اپنے آپ کو حالات کے دھارے پر چھوڑ دیا، مجھے خود پر یقین کرنا چاہیے تھا۔ تو یہاں پر یہ بتانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ 63 یا 70 سال پر سمجھنے کے بعد میں آپ کو ابھی سے بتا رہی ہوں کہ خود پر یقین کریں۔ آپ کی پلانٹری ایموشنز بہت زیادہ آپ کے حق میں ہیں، یہ صرف آپ سے آپ کا ساتھ مانگ رہی ہیں۔ اگر آپ اس وقت کوششیں کرتے ہیں تو آپ کی زندگی میں رنگ بھر جائیں گے، کامیابیاں آ جائے گی اور آپ کو بہت سی سہولتیں ملیں گی انشاءاللہ تعالی۔ ویسے محبت کے معاملات میں یہ ویک آپ کے لیے بہت اچھا رہے گا، آپ کے تعلقات بہتر ہوں گے، رشتوں میں اعتماد بڑھے گا، آپ کا پارٹنر، آپ کا جیون ساتھی آپ کے ساتھ کو مکمل طور پر انجوائے کرے گا، وہ آپ کے ساتھ کی خواہش کرے گا، آپ یہاں پر پلاننگ کر سکتے ہیں، رشتہ بیچ سکتے ہیں، آپ کو کامیابی ہوگی۔ ویسے اس ہفتے میں آپ اپنی ذاتی زندگی میں بہت بزی رہنے والے ہیں۔ ہفتے کے آخر میں آپ کی خواہش کے مطابق آپ کے محبت کے رشتے میں کچھ خاص تبدیلیاں نظر آئیں گی اور آپ کی زندگی زیادہ رومانٹک ہوگی۔ اس ویک کے لیے آپ کے لیے خاص پریکاشنز یہ ہے کہ آپ نے اپنے ارادوں کو، اپنی کامیابیوں کو بہت زیادہ ڈسکس نہیں کرنا، کیونکہ نظر بد کے چانسز اس ویک میں آپ پر نظر آ رہے ہیں۔ خود کو ان چیزوں سے بچانا ہے، حاسد لوگوں سے اپنے آپ کو دور رکھیں۔ آخر میں اس ویک میں آپ نے سفید چاولوں کا صدقہ ضرور دینا ہے۔ اللہ تعالی ہمیشہ آپ کو خوشیوں، کامرانیوں اور خوشحالیوں سے نوازتا رہے، آمین۔ جیمنائی، جن کی ڈیٹ آف برتھ 21 مئی سے 22 جون تک ہوتی ہے، ان کا سن سائن جیمنائی ہے۔ جیمنائیز ایکشن سپیکس لاؤڈر دین ورڈز۔ آپ اس کوٹ کو یاد کر لیں اور اس کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کر لیں۔ باتیں کرنے سے یا باتیں سننے سے زیادہ آپ کو ایکشنز کی ضرورت ہے۔ آپ کے پلانٹری ایموشن، ستاروں کی موومنٹ مکمل طور پر آپ کے حق میں ہے۔ یہ آپ سے آپ کا ساتھ اور انرجی مانگ رہی ہے جو آپ کو اس کو اتنا نہیں دے رہے جتنا دینے کی ضرورت ہے۔ اس ویک میں اورنج، یلو، گرینش کلرز آپ کے کمپلیمنٹری کلرز ہیں۔ یہ کلرز آپ کا ساتھ دیں گے، آپ کی انرجی وائبس کو اور بھی بوسٹ اپ دیں گے۔ ان کلرز کا استعمال زیادہ کریں۔ اس ویک میں ریلیشن شپ کے معاملات میں کچھ خاص تبدیلیاں ہوتی نظر آ رہی ہیں۔ آپ کی دوستی محبت میں بدل سکتی ہے۔ اس کے علاوہ جو پہلے محبت چل رہی تھی وہ اور شدید ہو جائے گی۔ اس ویک میں آپ کو صحت کا چھوٹا موٹا مسئلہ ہو سکتا ہے، خاص طور پر معدے کا، اس لیے آپ نے احتیاط سے کام لینا ہے۔ کھانے پینے میں بہت احتیاط کرنی ہے۔ آپ نے روز ایک تسبیح یا کویو یا کریموں کی پڑھنی ہے۔ یہ تسبیح آپ کے صحت کے اور بہت سے مسائل حل کرنے میں بہت مدد دے گی انشاءاللہ۔ ایسے بہت سے کام جن کا آپ انتظار کر رہے تھے کہ ان کا پھل آپ کو کب ملے گا، کب آپ کی جھولی بھرے گی، تو اس ویک میں ان باتوں کے پورے ہونے کے بہت اسٹرانگ چانسز ہیں۔ وہ لوگ جو بزنس کرتے ہیں، جابز کرتے ہیں، ان کے لیے بھی تبادلے ہو سکتے ہیں، ترقی ہو سکتی ہے، آپ کے بزنس کو نئے مواقع، نئے رائے مل سکتی ہیں، آپ کو اپنے کام میں کوئی بڑی ذمہ داری بھی مل سکتی ہے۔ اس کے لیے آپ پوری طرح تیار رہیں، اپنے ذہن کو فریش رکھیں تاکہ آپ اس ذمہ داری کو میٹ اپ کرنے کے قابل ہو سکیں۔ اس کے علاوہ اگر کسی بااثر شخص سے آپ مدد حاصل کرنا چاہتے ہیں، عدالت میں کوئی فیصلہ آپ کے حق میں آنے والا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ اس بار یہ فیصلہ آپ کے حق میں آ جائے۔ دیکھیں اس وقت نیک بختی اور خوش قسمتی سے آپ کی توانائی میں مزید اضافہ ہو رہا ہے، یعنی آپ کی مالی حالت اور بھی مضبوط ہو رہی ہے۔ آمدنی کے آپ کی زندگی میں نئے ذرائع پیدا ہو رہے ہیں، ایسے ذرائع پیدا ہو رہے ہیں جن سے آپ کی دولت میں اضافہ
ہوگا, آپ کے بینک بیلنس میں اضافہ ہوگا. اس کے علاوہ یہ ویک آپ کے لیے سرپرائزنگ ہو سکتا ہے. آپ کے گھر میں اچانک کوئی بڑی ہستی آ سکتی ہے, کوئی بڑی کامیابی یا خوشخبری آپ کو مل سکتی ہے. آپ کے روپے پیسے میں اچانک ایسا اضافہ ہوگا کہ آپ حیران رہ جائیں گے. اس لیے یہ ویک آپ کے لیے سرپرائزنگ ہے. دیکھیں, کامیابیاں حاصل کرنے کے لیے اور کامیابیوں کو زیادہ دیر تک قائم رکھنے کے لیے آپ کو خود پر بھروسہ کرنا پڑتا ہے. ٹیکساس میں ایک 63 سالہ عورت اپنے پوتے کے ساتھ سڑک پار کر رہی تھی تو اچانک اس کے پوتے کا پاؤں گاڑی کے نیچے آ گیا. اس عورت نے جب یہ دیکھا تو بھاگ کر وہ اپنے پوتے تک پہنچی. اس نے اپنی چھڑی بھی پھینک دی اور ایک ہی بازو سے اس نے گاڑی کو اوپر اٹھا لیا. یہ واقعہ اس وقت کے اخبارات میں کافی مشہور ہوا تھا. جب صحافی نے اسے یہ سوال کیا کہ آپ میں اتنی طاقت کہاں سے آئی تھی, تو اس نے کہا تھا کہ اس وقت مجھے کچھ یاد نہیں تھا, مجھے صرف یہ پتا تھا کہ میں نے اپنے پوتے کو اس مصیبت سے باہر نکالنا ہے. میں بھاگ کر وہاں پر گئی اور مجھے خود پر اتنا یقین تھا کہ میں نے نہ ادھر ادھر کسی مدد کے لیے نہیں دیکھا اور ایک بازو سے گاڑی کو اوپر اٹھا لیا. میں اگر یہ سوچوں تو کہ زندگی میں ایسے بہت سے مواقع ہیں جس میں اپنی اس پاور کا استعمال کر سکتی تھی, اپنے ڈیسیژن بدل سکتی تھی, لیکن یہ بات مجھے زندگی کے 63 سال گزارنے پر سمجھ آئی کہ مجھے خود پر کتنا یقین کرنا چاہیے تھا. تو اگر آپ کو بھی یہ بات 63 یا 70 سال بعد سمجھ میں آنی ہے تو میں آپ کو ابھی سے بتا رہی ہوں کہ جیمنائز خود پر بھروسہ کریں. آپ کی پلانیٹری ایموشنز بہت آپ کے حق میں ہیں. یہ صرف آپ سے آپ کی پازیٹیو انرجیز مانگ رہی ہیں. اس ویک میں آپ نے چینی یا شکر چونٹیوں کے آگے ضرور ڈالنی ہے. اس ویک کے لیے یہ آپ کے لیے بہترین صدقے کا طریقہ ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش اور آباد رکھے اور آپ کی جائز خواہشات کو پورا فرمائے. آمین. کینسر, جن کی ڈیٹ آف برتھ 22 جون سے 22 جولائی تک ہے, ان کا سن سائن کینسر ہے. اس ویک میں آپ کے کمپلیمنٹری کلرز ہیں اورنج, یلو اور وائٹ. ان کلرز کا استعمال زیادہ کریں. یہ کلرز آپ کو انرجی دیں گے, یعنی آپ کو ہیلنگ پاور دیں گے انشاءاللہ. اس ویک میں آپ نے چاول یا روٹی کے ٹکڑے پرندوں کے آگے ضرور ڈالنے ہیں. یہ اس ویک کے لیے آپ کے لیے بہترین صدقہ ہے. کینسیرینز, یہ ویک آپ کے لیے تھوڑا چیلنجنگ رہے گا. آپ کے راستے میں ہر طرح کے کام آئیں گے, آپ کو خیالات آئیں گے, مختلف تھاٹس آئیں گی, لیکن اب آپ نے یہاں پر چوز کرنا ہے کہ آپ نے کون سے خیال کو عملی جامہ پہنانا ہے. یہاں آپ کو یہ بھی سمجھنا ہوگا کہ انسان صرف ایک چیز سے کامیابی حاصل کر سکتا ہے اور وہ ہے پریکٹیلٹی, یعنی سوچنا اور پھر اس پر فوراً عمل کرنا, اس کو ایگزیکیوٹ کرنا. یہاں میں آپ کو ایک بہت مشہور بات بتاتی ہوں. 1977 کی بات ہے. امریکہ کی شہر ٹیکساس میں ایک بوڑھی 63 سالہ عورت اپنے پوتے کے ساتھ سڑک پار کر رہی تھی کہ اچانک اس کے پوتے کا پاؤں ایک گاڑی کے نیچے آ جاتا ہے. وہ عورت جب مڑ کر دیکھتی ہے تو فوراً اپنی لاٹھی پھینکتی ہے اور بھاگ کر اپنے پوتے تک پہنچتی ہے اور گاڑی کو ایک ہاتھ سے اوپر اٹھا لیتی ہے. اس وقت یہ واقعہ مشہور ہوا تھا, اخبارات میں رپورٹ ہوا تھا. جب صحافی نے اس سے یہ کوسچن پوچھا کہ آپ میں اتنی طاقت کہاں سے آئی تھی, تو عورت نے جواب دیا کہ اس وقت مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آیا تھا, مجھے صرف ایک بات پتا تھی کہ میں نے اپنے پوتے کو اس تکلیف سے باہر نکالنا ہے. میں بھاگ کر وہاں تک پہنچی اور خود پر مکمل یقین کے ساتھ ایک ہی بازو سے اس گاڑی کو اوپر اٹھا لیا. حالانکہ میں زندگی میں کبھی جم نہیں گئی تھی. بعد میں اس عورت نے یہ بھی کہا کہ زندگی کے 63 سال گزرنے کے بعد مجھے یہ بات سمجھ میں آئی ہے کہ میں اپنے آپ پر بھروسہ کر کے کتنا آگے جا سکتی تھی. زندگی میں کتنے ایسے مقامات ہیں جہاں پر میں نے اپنے آپ کو سرنڈر کر لیا تھا. اگر اس وقت میں خود پر اتنا ہی بھروسہ رکھتی تو آج میرے سرکمسٹانسز, سچویشنز بالکل مختلف ہوتے اور میری زندگی بالکل ڈیفرنٹ ہوتی. تو اگر یہ بات آپ کو 63 یا 70 سال گزرنے کے بعد سمجھ میں آنی ہے تو میں آپ کو یہیں پر بتا رہی ہوں کہ زندگی میں چیلنجز آتے ہیں. یہ چیلنجز آپ کو اوپر اٹھانے کے لیے آتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ آپ ان سے دب کر بیٹھ جائیں اور یہ کہیں میری زندگی میں یہ وقت کیوں آ گیا ہے, میرے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے. ایسا بالکل بھی نہیں سوچنا ہے. یہ وقت آپ کے لیے پریکٹیکل وقت ہے. اس وقت میں جان مار کر کوششیں کریں. یہ نہ دیکھیں کہ آپ کو اس میں کامیابی ہوگی یا ناکامی ہوگی. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں ایسے مواقع آنے والے ہیں کہ آپ خوش ہو جائیں گے. ویسے اس ویک میں آپ نے اپنے آپ پر اور اپنے مقاصد پر مکمل توجہ رکھنی ہے. اپنے آپ کو مکمل طور پر چیزوں سے کنارہ کش نہیں کرنا ہے. ساتھ ہی آپ نے ان لوگوں کے ساتھ ہوشیار رہنا ہے جو کہ آپ کے کام میں رکاوٹ ڈالنے کی مسلسل کوشش کر رہے ہیں. آپ کے راستے میں جو رکاوٹیں آ رہی ہیں وہ نظر بد کی وجہ سے بھی آ رہی ہیں. ہفتے کے مڈ میں خاندان کے کسی اہم فرد کے ساتھ آپ کو کسی بات پر اختلاف ہو سکتا ہے. کوئی چھوٹی موٹی انبن ہو سکتی ہے, لڑائی جھگڑا ہو سکتا ہے.
اس سے بچنے کی کوشش کریں کہ آخر میں آپ کو کیریئر کے سلسلے میں، کاروبار کے سلسلے میں کسی سفر پر جانا پڑ سکتا ہے۔ اپنی صحت کا ان دنوں میں آپ کو خیال رکھنا ہوگا، پیٹ کے مسائل کا سامنا آپ کو کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اس ویک میں پیسوں کے لین دین کے معاملے میں آپ نے بہت احتیاط سے کام کرنا ہے، ورنہ آپ کو تھوڑا بہت نقصان ہو سکتا ہے۔ محبت کے معاملات میں بھی اس ویک میں بہت احتیاط کے ساتھ آگے بڑھیں۔ ایک چھوٹی سی غلطی یا چھوٹا سا ڈیسیژن آپ کے رابطوں کو، آپ کی کمیونیکیشن کو متاثر کر سکتا ہے۔ میرڈ افراد اپنے پارٹنر کی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ اس کے علاوہ اس ویک میں کوئی امپورٹنٹ شخص آپ کی زندگی میں آ سکتا ہے۔ اگر آپ سنگل ہیں تو ہو سکتا ہے کہ شادی کے معاملات آپ کے طے پا جائیں، یا اگر آپ کاروبار کرتے ہیں تو کسی بہت امپورٹنٹ شخص سے آپ کی ملاقات ہو سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اس ویک کے آخر میں آپ کو کہیں سے کوئی تحفہ ملے جس سے آپ خوش ہو جائیں گے۔ ان دنوں میں آپ کے لیے اسپیشل پریکاشنز یہ ہے کہ اپنے سیکرٹس خود تک محدود رکھیں اور پریکٹیکل کام زیادہ کریں۔ اس ویک میں آپ نے یا فتح ہو یا کریموں کی روز ایک تسبیح پڑھنی ہے۔ یہ تسبیح آپ کو بہت فائدہ دے گی انشاءاللہ تعالی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش و آباد اور خوشحال رکھے، آمین۔ لیو، جن کی ڈیٹ آف برتھ 23 جولائی سے 23 اگست تک ہے، ان کا سن سائن لیو ہے۔ اس ویک میں آپ نے اپنے کھانے پینے کے معاملات میں بہت احتیاط برتنی ہے۔ ہو سکے تو اپنی کیلوریز کو مانیٹر کریں، کنٹرول کریں۔ آپ کی باڈی میں انسیچوریٹڈ فیٹس اکمولیٹ ہو رہے ہیں، جمع ہو رہے ہیں، جو بعد میں آپ کی پریشانی کا سبب بن سکتے ہیں۔ اس ویک میں آپ کے لیے بلو اور وائٹ کلر کمپلیمنٹری کلرز ہیں۔ یہ کلرز آپ کو انرجی دیں گے، آپ کی ہیلنگ پاور کو اور بھی بڑھائیں گے۔ اس ویک میں آپ نے دودھ یا کسی بھی سفید رنگ کی چیز کا صدقہ ضرور دینا ہے۔ یہ ان دنوں کے لیے آپ کے لیے بہترین صدقہ ہے۔ اس ویک میں آپ کے لیے لکی نمبر 4 ہے، یعنی کوئی امپورٹنٹ کام ڈیسیژن آپ 4، 13 یا 22 تاریخ کو لیں گے تو اس میں کامیابی کے زیادہ چانسز ہیں، یعنی 4 کا حصہ آپ نے اس ویک میں زیادہ یوز کرنا ہے۔ دیکھیں، زندگی میں بہت کم ایسا ٹائم آتا ہے کہ جس وقت آپ جو چاہ رہے ہوتے ہیں وہ آپ کو ملنے کے بھرپور چانسز ہوتے ہیں، آپ کی کامیابی کی ترقی کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں، اور یہ کچھ عرصے سے یہ وقت آپ کی زندگی میں آیا ہوا ہے۔ تو وہ لوگ جو اس وقت روزی روٹی کے لیے بھٹک رہے تھے، جاب کی تلاش کر رہے تھے، وہ خواہشات جو پوری نہیں ہو رہی تھی، ملازمت پیشہ افراد جو چاہتے تھے کہ ان کو ذمہ داری مل جائے، جاب مل جائے، تو یہ وقت بہت اچھا ہے۔ آپ کو آپ کے آنے والے راستے میں بہت سی کامیابیاں مل سکتی ہیں۔ اب یہاں پر آپ نے پریکٹیکل کام زیادہ کرنا ہے، خود پر بھروسہ رکھنا ہے، اپنے اللہ کے بعد آپ نے صرف اپنی ذات پر بھروسہ رکھنا ہے، کیونکہ جتنا سنسیئر آپ اپنے ساتھ خود ہوتے ہیں اتنا کوئی بھی نہیں ہوتا۔ آپ نے خود پر اتنا بھروسہ رکھنا ہے کہ آپ جو بھی کام کر رہے ہیں وہ مکمل یقین اعتماد کے ساتھ کریں کہ دنیا میں صرف آپ ہی ہیں جو اپنے آپ کو کامیابی دلا سکتے ہیں۔ آپ نے خود پر اعتماد اس بوڑھی عورت کی طرح کرنا ہے جس کو کسی پر یقین نہیں تھا، صرف اپنے زور بازو پر اتنا یقین تھا کہ اس نے ناممکن کو ممکن کر دکھایا، اور دنیا کے بہت سے لوگوں نے اس کی اس کوشش کو سراہا بھی تھا۔ ویسے اس ویک میں آپ کو بڑی کامیابی مل سکتی ہے، اچانک آپ کو کوئی بڑی ڈیل ہو سکتی ہے، بزنس میں ہے تو آپ کو کوئی ایسا موقع ملے گا کہ آپ کو اپنا بزنس بڑھانے میں اور بھی جدوجہد کا سامنا کرنا پڑے گا، اور آپ اس میں بہت کامیاب ہوں گے، یعنی آپ کو مواقع ملیں گے۔ لوگ آپ کی باتوں کی، آپ کی امپلیمنٹیشنز کی تعریف کریں گے، آپ کے حق میں آپ کی حمایت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اگر آپ کوئی امتحانی مقابلے میں جا رہے ہیں، پیپرز دے رہے ہیں، تو ان افراد کے لیے بھی اس ہفتے میں بہت اچھی خبر مل سکتی ہے۔ اگر آپ کافی عرصے سے کسی خاص کام میں محنت کر رہے تھے تو اس کا نتیجہ بھی آپ کے حق میں ملے گا۔ خاندان کے افراد کے ساتھ آپ کا رابطہ اور مضبوط رہے گا۔ وہ خواتین جو جاب کرتی ہیں ان کو بھی اپنے کام میں بہت کامیابی ملے گی۔ اس دوران اگر آپ اپنی صحت کا خیال رکھیں تو آپ اپنے آپ کو بہت زیادہ بوسٹ دے سکتے ہیں، اپنے آپ کو بہت زیادہ نمایاں کر سکتے ہیں۔ یہ ویک آپ کے محبت کے معاملات میں بھی اچھا رہے گا۔ شادی شدہ افراد کے لیے یہ ویک بہت اچھا ہے۔ وہ لوگ جو سنگل ہیں، آپ اپنے لیے رشتہ بیچ سکتے ہیں، آپ کو پازیٹیو رسپانس ملے گا۔ بس ویک کے سٹارٹ میں آپ نے تھوڑا بہت محتاط رہنا ہے۔ آپ کو کوئی ناخوشگوار خبر مل سکتی ہے جس کی وجہ سے آپ کا موڈ خراب ہو سکتا ہے۔ اس ویک میں آپ کے موڈ سوئنگز ہوتے رہیں گے، لہٰذا اگر کوئی پریشانی کی بات بھی ہو جائے تو زیادہ اپنے آپ پر طاری کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ پلانیٹری موشنز کی وجہ سے ہے، آنے والی ویک میں یہ بھی ختم ہو جائیں گی۔ اس ویک کے آخر میں سب کچھ ٹھیک رہے گا۔ آپ کی صحت، آپ کی محبت آپ کا ساتھ دے رہی ہے۔ اس وقت آپ کو اپنے ساتھیوں کو قریب سے جاننے کی ضرورت ہے کہ وہ آپ سے کیا چاہتے ہیں۔ اپنی کمیونیکیشن کو ٹھیک رکھیں، اور کسی بھی نیگیٹو چیز سے خود کو بچانے کے لیے یا فتح ہو یا کریموں کی روز ایک تسبیح پڑھیں۔ یہ تسبیح آپ کے معاملات کے لیے اکسیر کا درجہ رکھے گی انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش اور آباد اور خوشحال رکھے، آمین۔ ورگو،
जिनकी डेट ऑफ बर्थ 22 अगस्त से 23 सितंबर तक होती है, उनका सन साइन वर्गो है। वर्गो, इस वीक में आपने अपनी सोचों को कंट्रोल में रखना है। वो चीज जो आपको ज्यादा परेशान कर रही है, अपने आप को, अपने दिमाग को ज्यादा सोचकर उस चीज के बारे में ज्यादा थकाने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। अपने रिश्तों में, अपनी चीजों में, कम्युनिकेशन में अपने आप को और अपनी सोचों को क्लियर रखें, आसान रखें। माहौल को बहुत ज्यादा पेचीदा ना बनाए, अपने रवैये को बहुत ज्यादा मुश्किल ना बनाए। हो सकता है कि इर्द गिर्द के लोग आपके रवैये, बिहेवियर की वजह से परेशान हो जाएं और बहुत सी अहम असाइनमेंट्स आपके हाथ से निकल जाएं। लिहाजा इस वीक में आपने मोहतात रहना है। इस वीक में ग्रीन, ऑरेंज और व्हाइट कलर्स आपके कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स हैं। ये कलर्स आपको हीलिंग पावर देंगे, आपको खुशियां देंगे, इसलिए इन कलर्स का इस्तेमाल ज्यादा करें। देखें, आपके अंदर बहुत सारी एनर्जी है, तवानाई है। अब आपने अपनी इस एनर्जी को कोई डायरेक्शन तो देनी है, तो ये डायरेक्शन आप पॉजिटिव रखें। अगर आप खुशगवार महसूस करेंगे, अपने आप को खुशगवार रखेंगे, तो आपको आपकी मतलूबा कामयाबी जल्द मिलेगी। इसके अलावा इस वीक में आपके कैरियर, बिजनेस और पर्सनल लाइफ के हवाले से बहुत सी ख्वाहिशात हैं जो पूरी होती हुई नजर आ रही हैं। आपके खानदान में खुशी का माहौल रहेगा। अपने अजीजों अकारब के साथ, अपने बच्चों के साथ आप खुशी का वक्त गुजारेंगे। औलाद की तरफ से भी आपको खुशी मिल सकती है। इस वीक में आपको जॉब के हवाले से कोई बड़ी कामयाबी मिलती हुई नजर आ रही है। इसके वाज़िया इम्कानात बनते हुए नजर आ रहे हैं। अगर आप बैरून मुल्क जाना चाहते हैं, इमिग्रेशन करना चाहते हैं, ये बहुत अच्छा वक्त है। आप इसके लिए भरपूर कोशिश करें। थोड़ी सी कोशिश करके भी आप इस मकसद में अपने आप को कामयाब कर सकते हैं। अगर आप कोई बड़ा कंसाइनमेंट करना चाहते हैं, अपनी कोई बड़ा मुआहदा करना चाहते हैं, तो ये वक्त बहुत अच्छा है। आप मुआहदा कर सकते हैं। आपके वादे पूरे होते हुए नजर आ रहे हैं। आला तालीम के हवाले से आपको जो भी रुकावटें थी, या आपको पढ़ाई में जो मुश्किलात पेश आ रही थी, वो भी दूर हो जाएंगी। अगर आपकी जमीन जायदाद का कोई मसला था, काफी अरसे से हल नहीं हो रहा था, तो उस मसले को भी आप अपनी कम्युनिकेशन से और समझदारी से इस वीक में आप हल कर सकते हैं। ये वीक इस बात के लिए आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट दिन है। इसके अलावा वर्गो, इस वीक में आप कोई सरमायाकारी कर सकते हैं। ये बहुत अच्छा वक्त है। अगर आप अपनी कोई रकम इन्वेस्ट करते हैं, तो आने वाले दिनों में ये रकम आपके मुनाफे की बड़ी वजह भी बन सकती है इंशाअल्लाह। वीक के स्टार्ट में आपको अपने तजुर्बात की रोशनी में थोड़ा हकीकत पसंद होकर फैसला करने की जरूरत है। कोई ऐसा डिसीजन आपकी जिंदगी में आ सकता है जो आपने फौरन लेना है। इससे आपको आने वाले वक्तों में ज्यादा सुकून मिलेगा और आप रिलैक्स महसूस करेंगे। हफ्ते के आखिर में आपके लिए खुशहाली है, अच्छा टाइम है। आपकी बाहमी मोहब्बत के मामलात अच्छे रहेंगे। अपने पार्टनर के साथ आपका अच्छा वक्त गुजरेगा। सिंगल हैं तो रिश्ते के हालात भी पैदा होते हुए नजर आ रहे हैं। आपको पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिलेगा। अपने घर वालों के साथ आप अच्छा टाइम गुजारेंगे। इसलिए इस वक्त को बेहतरीन गुजारने के लिए आपने प्रैक्टिकल होना है। अपने आप को बहुत ज्यादा सोचों में गुम नहीं रखना है। इस वीक के लिए आपका लकी नंबर 2 है, यानी 2, 20 और 11 तारीख को आप जो भी काम करेंगे वो आपके लिए ज्यादा खुशियां लाएगा और हो सकता है कि आपको इसमें ज्यादा कामयाबी मिले। या बासितो या रज़ाकों की रोज आपने एक तस्बीह पढ़नी है। ये आपके लिए अक्सीर का दर्जा रखती है। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश व आबाद और खुशहाल रखे, आमीन। लिब्रा, जिनकी डेट ऑफ बर्थ 23 सितंबर से 23 अक्टूबर तक है, उनका सन साइन लिब्रा है। लिब्रास, ये वीक आपका बिजी रहेगा। आपको कंपटीशंस का सामना करना पड़ेगा। कुछ मुखालिफिन आपके काम में रुकावटें डालने की कोशिशें करते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन आपने अपनी समझदारी और कम्युनिकेशन से, अपनी जहानत से इन तमाम चैलेंजेस पर काबू पाना है, क्योंकि ये तमाम क्वालिटीज आप में बदरजे अतम मौजूद हैं। आखिर आप अपनी इन क्वालिटीज को कब इस्तेमाल करेंगे? आपको वक्त को मैनेज करना नहीं आता। अगर आप अपनी इस खामी पर थोड़ा बहुत भी काबू पा लें, तो लिब्रास, आप अपनी जिंदगी में वो कामयाबियां हासिल कर सकते हैं जिनकी आप ख्वाहिश रखते हैं। इस वीक में सेहत के कुछ मसाइल आपको हो सकते हैं, लेकिन आपने अपनी कैलोरीज को मुकम्मल तौर पर मॉनिटर करना है। कुछ फैट्स आपके जिस्म में अकमुलेट होते हुए नजर आ रहे हैं, इस पर तवज्जो दें। इसके लिए बहुत आसान तरीका है कि अपनी ग़िज़ा को मुकम्मल सादा कर लें। फ्रूट ज्यादा खाएं, जूसेस ज्यादा पिए, पानी ज्यादा पिए। इस वीक में आपका लकी नंबर 4 है। अगर आप पानी 4 बजे पीते हैं या इस टाइम पर पीते हैं जो 4 बजे के करीब हो, तो ये आपकी बॉडी की मेमोरी के लिए बहुत अच्छा है। ये पानी आपके जिस्म में जाकर आपको बहुत फायदा देगा इंशाल्लाह। और कोई इंपॉर्टेंट काम आप 4, 13, 22 तारीख को करते हैं, तो इन कामों में कामयाबी के ज्यादा चांसेस हैं। इस वीक में आपने ऑफ वाइट, येलो और व्हाइट कलर्स का इस्तेमाल ज्यादा करना है। ये कलर्स आपको पर्सनल, प्रोफेशनल लाइफ में कामयाबियां देंगे और आपकी हीलिंग पावर्स को भी बढ़ाएंगे।
گے انشاءاللہ۔ اس ویک میں آپ نے اپنے مسائل کے لیے آٹے کا صدقہ ضرور دینا ہے، چاہے تو وہ چونٹیوں کے آگے ڈال دیں یا پرندوں کو کھلا دیں، یہ آپ کے لیے ان دنوں میں بہترین صدقہ ہے۔ ویسے اس ویک میں آپ اپنے کسی خاندان کے بڑے بزرگ کی مدد سے کوئی بہت اہم مسئلہ سالو کر لیں گے۔ اس دوران آپ کے خاندان میں خوشی کا ماحول رہے گا، لوگ آپ سے خوش ہوں گے۔ ویسے اس ویک میں آپ کی محنت اور کوششیں آپ کے لیے بہت خوش قسمتی کا باعث بن رہی ہیں۔ یہ ویک آپ کے لیے لکی ثابت ہونے والا ہے۔ اگر آپ اپنی کوششوں کو اور تیز کر دیں اور معاملات کو سمجھیں تو آپ بہت حد تک کامیابیاں پا سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو پریکٹیکل ہونا ضروری ہے۔ دیکھیں ٹیکساس میں 1977 کی بات ہے کہ ایک بوڑھی عورت اپنے پوتے کے ساتھ سڑک کراس کر رہی تھی کہ اچانک اس کے پوتے کا پاؤں گاڑی کے نیچے آ جاتا ہے۔ بوڑھی خاتون فوراً اپنی لاٹھی پھینکتی ہے اور بھاگ کر اپنے پوتے تک پہنچتی ہے اور ایک ہاتھ سے گاڑی کو اوپر اٹھا لیتی ہے۔ یہ واقعہ اس وقت بہت مشہور ہوا تھا، اخباروں میں رپورٹ ہوا تھا۔ صحافی نے جب اس خاتون سے پوچھا کہ آپ میں اتنی طاقت کیسے آئی، اس نے جواب دیا کہ اس وقت مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی، میں صرف یہ جانتی تھی کہ میں نے اپنے پوتے کو اس مصیبت سے باہر نکالنا ہے۔ اس وقت میں نے اتنی پاور خود میں محسوس کی، اپنے آپ پر مکمل بھروسہ کیا اور ایک بازو سے ہی گاڑی کو اوپر اٹھا لیا۔ میں کبھی جم نہیں گئی تھی۔ بعد میں مجھے یہ احساس ہوا، یعنی زندگی کے 63 سال گزرنے کے بعد مجھے یہ احساس ہوا کہ زندگی میں کتنے اہم مواقع تھے جہاں پر میں خود پر مکمل بھروسہ کر سکتی تھی اور اپنے آپ کو مکمل چینج کر سکتی تھی، اپنی زندگی کو اور بہتر بنا سکتی تھی۔ میرے ڈیسیژنز بہت مختلف ہو سکتے تھے اگر میں خود پر اس وقت بھروسہ کر لیتی۔ تو اگر آپ کو یہ بات 63 یا 70 سالوں بعد سمجھ میں آنے والی ہے تو میں آپ کو ابھی سے یہ بتا دے رہی ہوں کہ لیبراز اپنے آپ پر مکمل بھروسہ رکھے۔ آپ میں بہت سی صلاحیتیں ہیں، بہت انرجی ہے، لیکن آپ نے اس کو پریکٹیکل فارم میں لانا ہے، اس کو ایگزیکیوٹ کرنا ہے۔ دنیا کی کوئی طاقت آپ کو کامیابی سے نہیں روک سکتی۔ اس ویک میں محبت کے معاملات بھی آپ کے بہت اچھے رہیں گے، آپ کو پازیٹیو نیوز ملیں گی، زندگی میں آپ کی کوئی خوشی دستک دے رہی ہے۔ محبت کے معاملات میں اگر آپ پہل کریں، رشتہ بھیجیں تو آپ کو کامیابی مل سکتی ہے۔ شادی شدہ افراد کا وقت بھی اپنے بچوں اور پارٹنر کے ساتھ اچھا گزرے گا، آپ کا رشتہ اور بھی مضبوط ہوگا۔ ہفتے کے آخر میں آپ کی مصروفیت اور بھی بڑھ جائے گی، آپ کو نئے کام، نئی ذمہ داریاں مل سکتی ہیں۔ 3 سے 7 مئی تک کا وقت آپ کے لیے جاب کے لحاظ سے بہت اچھا وقت ہے۔ آپ اپنی جاب کو سوئچ کر سکتے ہیں، نئے کام کا آغاز کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے محنت سے کام کیا تو وہ وقت قریب نہیں جب آپ کو بہت سی خوشیاں اور کامیابیاں ملنے والی ہیں انشاءاللہ۔ اس ویک میں آپ نے یا فتح ہو یا کریموں کی روز ایک تسبیح پڑھنی ہے۔ یہ تسبیح آپ کے لیے اکسیر کا درجہ رکھتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ شاد و آباد، خوشیاں اور خوشحالیوں میں رکھے، آمین۔ اسکارپیو، جن کی ڈیٹ آف برتھ 22 اکتوبر سے 24 نومبر تک ہے، ان کا سن سائن اسکارپیو ہے۔ اسکارپیو، یہ ویک آپ کے لیے کمیونیکیشن کا ویک ہے۔ اس ویک میں آپ نے اپنی کوششیں پوری طور پر کرنی ہیں اور آپ کو ان کوششوں میں ضرور کامیابی ہوگی۔ اگر آپ میری بات سے اتفاق کرتے نظر آ رہے ہیں تو آپ کو لگے گا کہ آپ کے بہت سے کاموں میں سموتھنس آتی جا رہی ہے، آپ کی دولت میں اضافہ ہو رہا ہے، روپے پیسے میں، بینک بیلنس میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اگر آپ کوئی کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں، جاب میں آپ کو کامیابیاں مل رہی ہیں، پروموشن کے چانسز بہت زیادہ ہیں اور کافی لوگوں نے مجھے بتایا ہے کہ ان کی پروموشنز ہو بھی چکی ہے۔ میں پچھلی ویڈیوز میں آپ کو بتاتی رہی ہوں اسکارپینز کے یہ ویک یعنی یہ سال آپ کے لیے بہت اچھا ہے۔ آپ نے اس وقت سے بھرپور فائدہ اٹھانا ہے اور صرف ایک طریقہ ہے، وہ ہے پریکٹیکل ورک۔ جتنا آپ پریکٹیکل رہیں گے، اپنی سوچوں کو ایگزیکیوٹ کریں گے، اتنی ہی زیادہ آپ کو کامیابی ملے گی، کیونکہ زندگی میں اللہ تعالیٰ کے بعد خود پر اعتماد ہی سب سے بڑی دولت ہے۔ اگر آپ کو خود پر یقین ہو، کانفیڈنس ہو، تو آپ بہت سی کامیابیوں کو، بہت سے مرحلوں کو پار کر لیتے ہیں جن کا کوئی عام شخص تصور بھی نہیں کر سکتا۔ اس ویک کے مڈ میں آپ کا ذہن مذہبی رجحانات کی طرف زیادہ رہے گا، آپ خود کو دوسروں کے کام آ کر زیادہ پرسکون محسوس کریں گے۔ اچانک آپ کا کہیں باہر جانے کا پروگرام بن سکتا ہے، پکنک کا پروگرام بن سکتا ہے۔ محبت کے معاملات بھی اس ویک میں آپ کے حق میں ہے۔ کیریئر کے حوالے سے، بزنس کے حوالے سے یہ ویک ایک بہت چیلنجنگ اور اچھا ویک جانے والا ہے۔ اس ویک میں آپ کو مواقع مل سکتے ہیں، آپ اپنا بزنس بڑھانے کی طرف توجہ دے سکتے ہیں۔ اگر آپ جاب سوئچ کرنا چاہتے ہیں تو بہت اچھا ٹائم ہے، آپ جاب سوئچ کر سکتے ہیں۔ زندگی میں اگر کوئی ایسی حسرت ہے آپ کی جو پوری آپ کرنا چاہتے ہیں تو یہ وقت بہت اچھا ہے، اس کے لیے آپ دل و جان سے کوششیں کریں، آپ کی یہ خواہش ضرور پوری ہوگی۔ اس ویک میں آپ کے لیے یلو، وائٹ، آف وائٹ کلرز بہت اچھے ہیں، ان کلرز کا استعمال زیادہ کریں، یہ آپ کو ہیلنگ پاور دیں گے، آپ کے کانفیڈنس میں اور اضافہ کریں۔ اس ویک میں چاولوں کا صدقہ آپ کے لیے بہترین صدقہ ہے۔ اس ویک میں آپ کا
लकी नंबर 6 है, यानी जो काम आप 6, 15 या 24 तारीख को करेंगे उसमें कामयाबी के ज्यादा चांसेस हैं इंशाल्लाह। इस वीक में आपने ये कोशिश करनी है कि आप जो कुछ बोल रहे हैं वो सोच समझ कर बोलें। अगर आप किसी के साथ कोई सलूक ऐसा करते हैं जो उसको तकलीफ दे रहा है तो ये आपके कामों में रुकावट डाल सकता है, लिहाजा इस बात में आपने कॉन्शियस रहना है और अपनी बातचीत को बहुत आसान और हम्बल रखना है। आपके कोलीग्स की तरफ से, बिजनेस पार्टनर की तरफ से आपको थोड़े बहुत चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है जिससे आप चिड़चिड़ेपन का शिकार होंगे, लेकिन ये कुछ वक्त तक के लिए, अगले वीक में मामला स्मूथ हो जाएंगे। वीक के स्टार्ट में आपको कहीं से कोई तोहफा मिल सकता है जिससे आपका मूड बेहतर होगा। मोहब्बत के मामलात भी बहुत अच्छे जा रहे हैं। प्यार मोहब्बत मामलात में आप खुशकिस्मत हैं और ये वक्त आपके लिए बेहतरीन है। अगर आप अपनी जिंदगी में बैलेंस कायम करना चाहते हैं तो अपने आप को सोचों से बाहर निकालें और सोचों और एक्शंस में आप बैलेंस रखना सीखें। यानी ये ना हो कि आप हर वक्त सोचते रहें और ये भी ना हो कि आप वक्त इतना काम करें कि अपने आप को थका दें, लिहाजा बैलेंसिंग एटमॉस्फेयर में खुद को रखें। इस वीक में आपने या हय्यो या कयूमो की रोज एक तस्बीह पढ़नी है। ये तस्बीह आपके लिए अक्सीर का दर्जा रखती है। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश व आबाद और खुशहाल रखे, आमीन। सेजिटेरियस, जिनकी डेट ऑफ बर्थ 21 नवंबर से 22 दिसंबर तक है, उनका सन साइन सेजिटेरियस है। सेजिटेरियंस, इस वीक में आपने एक बात याद रखनी है कि अच्छा वक्त आता है और आकर फिर चला भी जाता है। अगर आप एक कदम आगे बढ़ाते हैं और 2 कदम पीछे चले जाते हैं तो फिर इस एक कदम आगे बढ़ाने का कोई फायदा नहीं होता। आपको प्रैक्टिकल होना पड़ता है और कंसिस्टेंट होना पड़ता है। इस वीक में आपके लिए लाइट पर्पल, ब्लू, ऑफ व्हाइट कलर्स, व्हाइट कलर्स बहुत कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं। इन कलर्स का इस्तेमाल ज्यादा करें, ये आपको हीलिंग एनर्जी देंगे, कॉन्फिडेंस देंगे इंशाल्लाह। इसके अलावा इस वीक में आपके लिए लकी नंबर 7 है। आपने 7, 16 और 25 तारीख को जो भी अहम काम करने हैं इन तारीखों में करें, इंशाल्लाह ताला आपको इसमें ज्यादा आसानी होगी और कामयाबियां मिलेंगी। और अगर इस वीक में आपको बिजनेस में, जॉब में, घरेलू तौर पर, पर्सनल लाइफ में कोई अहम जिम्मेदारी मिलती है तो उसको कबूल करें। ये मैं आपको पिछले वीक में भी बता चुकी हूँ कि अगर आप रिस्पॉन्सिबिलिटीज कबूल करेंगे तो आपके रास्ते में अपॉर्चुनिटीज और भी आएंगी। देखें, जितना आप प्रैक्टिकल होंगे, खुद पर भरोसा रखेंगे, उतनी ज्यादा आपको कामयाबियां मिलेंगी। वैसे एक बात मैं यहाँ पर आपको बताती जाऊंगी, ये 1977 की बात है कि टेक्सास में एक बूढ़ी औरत अपने पोते के साथ सड़क क्रॉस कर रही थी कि अचानक उसके पोते का पांव किसी गाड़ी के नीचे आता है। वो औरत जब ये देखती है तो अपनी लाठी को जोर से दूर फेंकती है और भागकर अपने पोते तक पहुंचती है और एक हाथ से गाड़ी को ऊपर उठा लेती है। ये वाकया उस वक्त मशहूर हुआ था, न्यूज में रिपोर्ट हुआ था। जब साफी ने उस औरत से क्वेश्चन किया कि आखिर आप में ये पावर कहां से आई थी कि आपने गाड़ी ही ऊपर उठा ली, तो उस औरत ने जवाब दिया कि उस वक्त मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। मुझे ये पता था कि मैंने अपने पोते को इस मुसीबत से बाहर निकालना है। उस वक्त मुझे खुद पर इतना यकीन था कि मैंने एक हाथ से ही गाड़ी को ऊपर उठा लिया। मुझे खुद पर बहुत ज्यादा भरोसा था और मैं जिंदगी में कभी जिम भी नहीं गई थी। मुझे ये बात 63 साल बाद समझ में आई है कि मैं अगर जिंदगी में बहुत से अहम मुकामात पर अपने आप पर ज्यादा भरोसा रखती, मुकम्मल एतमाद रखती, तो आज मेरी जिंदगी बहुत मुख्तलिफ होती, मेरे डिसीजंस मुख्तलिफ होते, मैं आज बहुत बेहतर और आसाइशों वाली जिंदगी जी रही होती। लेकिन उस वक्त मैंने अपने आप को हालात के सामने सरेंडर कर दिया और अपने आप पर मुकम्मल भरोसा नहीं किया। तो सेजिटेरियंस, अगर ये बात आपको जिंदगी के 63 और 70 सालों बाद समझ में आनी है तो मैं आपको अभी से ये बता रही हूँ कि बी प्रैक्टिकल, अपने जोरे बाजू पर मुकम्मल एतबार करें और ये ना सोचें कि आप ये काम नहीं कर सकते। जो लोग जॉब तलाश कर रहे हैं, बिजनेस करना चाहते हैं, पर्सनल लाइफ में किसी मुश्किलात का शिकार हैं, मोहब्बत की जिंदगी में उनके लिए कोई चैलेंजेस आ रहे हैं, तो आप खुद पर यकीन रखें, अपनी कम्युनिकेशन पर, अपनी समझदारी पर, जहानत पर यकीन रखें। इंशाल्लाह ताला प्लैनेटरी इमोशंस आपके मुकम्मल हक में है। ये साल आपके लिए बहुत अच्छा है। ये वक्त बहुत ही कम लोगों के नसीब में आता है जो आपको ये वक्त मिला हुआ है। इस वक्त से भरपूर फायदा उठाएं। आपके लिए बहुत सी कामयाबियों और खुशियों का मौका है। अगर आपको अपने मुल्क में कामयाबी नहीं मिल रही तो मुल्क से बाहर जाकर कोशिश करें, इमिग्रेशन के लिए अप्लाई करें, बहुत ज्यादा अपने आप के लिए जिम्मेदारियां कबूल करें। जितनी ज्यादा आप अपनी जिम्मेदारियां कबूल करेंगे, आपको अपॉर्चुनिटीज ज्यादा मिलेंगी, आपके रास्ते खुलते जाएंगे और एक वक्त ऐसा आएगा कि आपकी जिंदगी बहुत स्मूथ, सुकून और आरामदेह हो जाएगी कि आपको खुद यकीन नहीं आएगा। इसके लिए ये समझने की जरूरत है कि आपने प्रैक्टिकल होना है और ज्यादा अपने आप को डिग्रेड नहीं करना, अपने आप को अपग्रेड करना है। इसके अलावा इस वीक में आप अपना कोई भी अहम काम दूसरों के हाथ में छोड़ने की बिल्कुल भी गलती ना करें। ये काम आपका खराब हो सकता है, आपको इसके बारे में नेगेटिव रिजल्ट्स मिल सकते हैं। अपने हाथों से अपने सारे काम करें। औलाद के बारे में आपको कोई बहुत अच्छी खबर मिल सकती है, आपकी इज्जत में अचानक से इजाफा होगा, लोग आपकी हमायत करेंगे, आपको किसी एक बड़ी शख्सियत से मिलने का मौका
موقع بھی مل سکتا ہے، اس وقت سے فائدہ اٹھائیں اور اس کو اپنے کام میں لانے کی کوشش کریں۔ اگر آپ مستقبل کے حوالے سے کوئی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، کسی اسکیم میں شامل ہونا چاہتے ہیں، کمیٹی وغیرہ ڈالنا چاہتے ہیں، تو یہ بہت اچھا موقع ہے، آپ اپنے پیسے کو انویسٹ کر سکتے ہیں۔ کاروبار کے حوالے سے، بزنس کے حوالے سے آپ کو خوشخبریاں ملیں گی، ازدواجی زندگی بھی آپ کی بہترین جا رہی ہے، آپ کے کام کی تعریف کیے جا رہے ہیں۔ اگر آپ نئے رابطے کمیونیکیشن بنانا چاہتے ہیں، نئے تعلقات بنانا چاہتے ہیں، تو بہت اچھا وقت ہے، آپ اپنے تعلقات کو بہتر کر سکتے ہیں۔ صحت کے حوالے سے آپ کو کچھ کانشیس ہونے کی ضرورت ہے، اپنی کیلوریز کا مکمل دھیان رکھیں، اس کو نوٹ کریں۔ کوئی فیٹس آپ کے جسم میں اکومولیشن ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اس لیے اپنی صحت کی طرف خاص توجہ دیں۔ اس ویک میں آپ نے شکر یا چینی چونٹیوں کے آگے ضرور ڈالنی ہے، یہ ان دنوں کے لیے آپ کے لیے بہترین صدقہ ہے۔ اس کے علاوہ یا حی یا قیوم کی روز ایک تسبیح پڑھیں، یہ تسبیح آپ کے لیے اکسیر کا درجہ رکھتی ہے۔ اللہ تعالی ہمیشہ آپ کو خوشحال، خوش اور آباد، ہنستا مسکراتا رکھے، آمین۔ کیپریکون، جن کی ڈیٹ آف برتھ 20 دسمبر سے 22 جنوری تک ہے، ان کا سن سائن کیپریکون ہے۔ کیپریکون، یہ ویک آپ کے لیے سینسٹیو ویک ہے، آپ کے معاملات میں، کمیونیکیشن میں، دفتری معاملات میں، بزنس میں، صحت کے معاملات میں کچھ آپ کے ستاروں میں سینسٹیوٹی آ رہی ہے، یعنی وہ آپ کی نیگیٹیوٹیز کا اثر زیادہ قبول کر رہے ہیں یا آپ کو ویک انرجیز پرووائڈ کر رہے ہیں۔ تو یہاں پر پروویژنز آف انرجیز کو آپ کو ذرا سمجھنا ہوگا کہ دیکھیں، جب انرجی، کسی سٹار کی انرجی آپ کے ذائچے پر اثر کرتی ہے تو اس کے دو پہلو ہوتے ہیں، یا تو وہ بہت اپ گریڈڈ ہوتی ہے یا وہ بہت ڈاؤن فال کی طرف ہوتی ہے۔ اب ان دو انرجیز کے ایکسٹریمزم پوائنٹس ہوتے ہیں اور ان کے درمیان میں جو پوائنٹ ہوتے ہیں وہ ان کو ہم مڈل پوائنٹ بولتے ہیں، یعنی مینا روی کے پوائنٹس ہوتے ہیں۔ اگر یہ پوائنٹس مینا روی میں رہیں، یعنی اگر آپ کے سٹارز کی انرجی درمیانی رہے تو یہ آپ کو زیادہ فائدہ دیتی ہے، آپ کی کمیونیکیشن میں، رابطوں میں، بزنس میں، معاملات میں، پیسے کے معاملات میں آپ کو یہ زیادہ سپورٹ کرتی ہے۔ تو اس لیے آپ کو اس ویک میں ذرا احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ اس ویک میں آپ نے بلو، وائٹ، پرپل، اورنج، لائٹ کلرز کا استعمال زیادہ کرنا ہے۔ کوئی بھی ڈارک کلرز آپ نے اس ویک میں نہیں پہننا، نہ استعمال کرنا ہے۔ یہ کلرز آپ کو انرجی دیں گے، آپ کی ہیلنگ پاورز کو اور زیادہ بوسٹ اپ کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ محبت کے معاملات ہیں، اس ویک میں آپ نے ذرا احتیاط سے کام لینا ہے، زیادہ بات چیت، بحث و مباحثے سے پرہیز کرنی ہے۔ دفتری معاملات میں بھی آپ کے انرجی فل رہنے کی ضرورت ہے، لیکن آپ کو بہت احتیاط کی بھی ضرورت ہے تاکہ آپ کی جو پچھلی ساری محنت ہے وہ ضائع نہ ہو سکے۔ اس لیے اس ویک میں اپنے آپ کو تھوڑا سا بیک فٹ پر لے جائیں۔ اور آپ کو یہ بھی بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ صحت تمام معاملات سے سب سے افضل ہے۔ اگر آپ صحت رہیں گے تو آپ کے لیے نعمتیں ہی نعمتیں ہیں۔ اس ویک میں آپ یہ بات اپنے پلو سے باندھ لیں کہ آپ نے اپنی صحت کو بہت ٹائم دینا ہے، اس کو کور اپ کرنے کی کوشش کریں، اپنی کیلوریز کو کاؤنٹ کریں، ان کو مانیٹر کریں۔ اگر آپ کو جسم میں فیٹ جمع ہو رہی ہے اور آپ کو اس کا احساس بھی ہو رہا ہے تو اپنے کھانے پینے کی روٹین میں بہت زیادہ آپ تبدیلی لے کر آئیں۔ اس ویک میں آپ کا لکی نمبر 6 ہے، یعنی جو کام آپ 6، 15 اور 24 تاریخ کو کریں گے وہ آپ کو زیادہ فائدہ دے گا، وہ کام میں آپ کو زیادہ آسانی ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر آپ کھانا بھی 6 بجے کے قریب کھائیں، پانی بھی اسی ٹائم پر پیئے، تو یہ بھی آپ کی باڈی کو ہیلنگ انرجی دے گا انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ آپ کو اپنے رشتوں کو بھی ٹائم دینے کی ضرورت ہے، گھر کو ٹائم دیں۔ کام کی مصروفیت کی وجہ سے آپ اپنے عزیزوں سے، اپنے خیر خواہوں سے دور جا رہے ہیں۔ بزنس کے معاملات میں اس ویک میں تھوڑا اتار چڑھاؤ کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس دوران اگر آپ کسی نئی جگہ پر پیسہ لگاتے ہیں تو اس کے لیے آپ احتیاط سے کام لیں، کسی سے مشورہ کر لیں، کیونکہ آپ یہ چھوٹی سی غلطی یا مس انڈرسٹینڈنگ یا اگر وقت پر صحیح فیصلہ نہ کرنے کی آپ کی عادت آپ کو کسی نقصان سے بھی دوچار کر سکتی ہے۔ محبت کے رشتوں میں بھی آپ نے احتیاط سے کام لینا ہے۔ جو لوگ سنگل ہیں وہ اگر رشتہ بھیجنا چاہتے ہیں تو اس ویک میں آپ رک جائیں، آگے آنے والا وقت زیادہ بہتر رہے گا۔ اپنے ساتھی کی، اپنے پارٹنر کے جذبات اور اس کی مجبوریوں کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ بہت زیادہ مصروف رہتے ہیں تو اس کو آپ کمیونیکیٹ کر کے یہ بتائیں کہ آپ کی مصروفیت زیادہ تر کام کی وجہ سے ہے اور کوئی بات نہیں ہے، اس سے آپ غلط فہمیوں سے بہت حد تک بچے رہیں گے۔ صحت کے معاملات میں ڈاکٹر کے پاس جائیں، ان کی ٹپس پر مکمل بھروسہ کریں، اس سے آپ کی صحت پر بھی کافی اثر پڑے گا۔ ویک کے آخر میں آپ کی خوشیوں میں اور خوشحالیوں میں زیادہ اضافہ ہوگا، آپ کی محبت کے معاملات بھی صحیح رہیں گے۔ ویک کے آخر میں آپ کو کوئی خوشی ملے گی، تحفہ ملے گا جس کی وجہ سے آپ کا موڈ اچھا ہو جائے گا، آپ خود کو ریفریش محسوس کریں گے۔ کیریئر کے حوالے سے بھی اس ویک کے آخر میں آپ کوئی اہم ڈیسیجن لیں گے یا اپنی جاب بھی سوئچ کر سکتے ہیں۔ اس ویک میں آپ نے روز یا رب یا کریم کی ایک تسبیح پڑھنی ہے، یہ تسبیح آپ کے لیے اکسیر کا درجہ رکھتی ہے۔ اللہ تعالی ہمیشہ آپ کو خوش اور آباد اور خوشحال رکھے، آمین ثم آمین۔ ایکویریس،
जिनकी डेट ऑफ बर्थ 18 जनवरी से 21 फरवरी तक होती है, उनका सन साइन एक्वेरियस है। एक्वेरियंस इस वीक में आपने येलो, लाइट येलो, ऑफ वाइट, वाइट, लाइट ब्लू कलर्स का इस्तेमाल ज्यादा करना है। ये कलर्स आपको एनर्जी देंगे, हीलिंग पावर्स देंगे, आपके काम को स्मूथ करेंगे इंशाल्लाह ताला। इस वीक में आपका लकी नंबर 8 यानी 8 है, यानी आप कोई भी काम 8, 17 या 26 तारीख को करेंगे तो उसमें कामयाबी ज्यादा मिलेगी, वो काम आसानी से हो जाएगा इंशाल्लाह। अगर आप खाना या पानी भी 8 बजे के करीब खाएं या पिएंगे तो ये आपकी बॉडी को ज्यादा लगेगा, ज्यादा आपको एनर्जी प्रोवाइड करेगा। आपकी लाइफ में जो पहले से परेशानियां चल रही थी, आपके दोस्तों की वजह से, आपके खैरखाओं की वजह से, उनकी मदद की वजह से आपने बहुत ज्यादा इन पर काबू पा लिया है, इनको कॉप अप कर लिया है। आप इनसे बाहर निकलने के लिए अपना पूरे जोर बाजू इस्तेमाल कर रहे हैं और आप इसमें कई हद तक कामयाब भी हो चुके हैं। इस हफ्ते के स्टार्ट में आपके लिए बहुत से नए मौके आएंगे, आपको ये चैलेंज मिलेगा या आपको ये रास्ता नजर आएगा कि आप अपने कैरियर या बिजनेस के हवाले से कोई नया मंसूबा बनाए, कोई नया स्टेप लें। ये नया कदम उठाने से आपको बहुत सी पॉजिटिव न्यूज मिलेंगी, खुशहालियां मिलेंगी। हो सकता है कि अगर आप अपनी जिंदगी में कोई भी अहम काम करने के लिए ये स्टेप अगर आप अभी उठा लेते हैं तो आपको आने वाली जिंदगी में इसके लिए ज्यादा फायदा होगा, ज्यादा खुशियां मिलेंगी और आपके काम में ज्यादा आसानी के चांसेस भी पैदा हो रहे हैं, क्योंकि आपके स्टार्स की प्लैनेटरी मूवमेंट्स की एनर्जी पॉजिटिव है और ये आपके लिए जिंदगी में बरकतें लेकर आ रही है, यानी आपको वो एनर्जी प्रोवाइड कर रही है जिससे आपके काम जल्दी होंगे, वक्त पर होंगे और जो रुकावटें आपके कामों में बन रही थी वो भी उनकी स्पाइरल मोशंस भी काफी हद तक उलट हो रही है, रेट्रोग्रेड हो रही है, यानी उसका इफेक्ट आपकी जिंदगी में कैंसिल हो रहा है। इसलिए आप इस वक्त को भरपूर इस्तेमाल करें। हमारा यही मशवरा है कि इस वक्त को अपने हाथ में रखें और अपने हाथ से इस वक्त को फिसलने मत दें। वीक के मिड में अचानक आपको किसी सफर पर जाना पड़ सकता है, ये सफर बड़ा भी हो सकता है, ये सफर आपके लिए खुशगवार साबित होगा, इससे आपके नए कम्युनिकेशन स्किल्स बनेंगे, आपकी स्किल्स में और इजाफा होगा। अगर आपको इस वीक में अपनी रकम खर्च करने का मौका मिल रहा है, यानी घर के किसी काम में, घर की इमारत में आपको कोई अमेंडमेंट करने की जरूरत है तो आप अपनी रकम लगा सकते हैं। अगले आने वाले दिनों में आपके रुपए पैसे में इजाफा होने वाला है, आपकी आमदनी के नए जराए पैदा हो रहे हैं। इसके लिए आप लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का भरपूर इस्तेमाल करें, इसको अपनी जिंदगी में लेकर आए, इसे समझने की कोशिश करें कि आखिर आप लेटेस्ट कम्युनिकेशन से, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से अपनी जिंदगी को कितना फायदा पहुंचा सकते हैं। आपकी जिंदगी में इसकी कमी आ रही है, क्योंकि इसकी कमी की वजह से आपको बहुत से ऐसे मंसूबे या ऐसे प्रोजेक्ट मिलने से महरूम हो जाते हैं जिनकी आपको आपकी जिंदगी में अभी काफी हद तक जरूरत भी है। यहाँ पर मैं ये भी ऐड करती जाऊं कि आप जब भी कोई नया काम स्टार्ट करते हैं, नई टेक्नोलॉजी में इंडल्ज होते हैं तो आपको उसको सीखने की जरूरत होती है, खुद पर भरोसा करने की जरूरत होती है। एक्वेरियंस आपको खुद पर भरोसा करना है, अपने जोरे बाजू पर एतमाद करना है, कॉन्फिडेंस रखना है। अगर आप अपनी सलाहियतों पर एतमाद करेंगे, अपनी छुपी हुई सलाहियतों को बाहर लेकर आएंगे, अपनी छठी हिस्स को एक्टिव करेंगे जो कि आपकी बहुत अच्छी है, आपको वक्त से पहले बहुत सी बातों का पता चल जाता है, आपकी इंट्यूशंस इस मामले में काफी शार्प है, तो आप इसको काम में क्यों नहीं लाते? इसको काम में लेकर आए, ये आपकी जिंदगी में आपको बहुत फायदा देगी, आपको वो राहें बताएंगी जो आपको ज्यादा पॉजिटिविटी और ज्यादा फायदा दे सकती है, ज्यादा मुनाफा दे सकती है। हफ्ते के मिड में आप ज्यादा मसरूफ हो सकते हैं, इस दौरान आपके कंधों पर अचानक काम का बोझ भी पड़ सकता है, जिसको पूरा करने के लिए आपको अपने पिछले कामों को या अपनी पिछली मीटिंग्स को मनसूख भी करना पड़ सकता है। इसलिए आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज आपको लोगों की नजर में और भी मोतबर करेंगी, लोगों की हिमायत आपको हर मौके पर हासिल रहेगी इंशाल्लाह। इस वीक में आपने अपनी टेंशन्स पर काबू पाना है, उनको अपने कामों में हावी नहीं होने देना है। मोहब्बत के मामलात भी आपके स्मूथ रहेंगे। अगर सिंगल हैं तो आपके अपने पार्टनर के साथ अच्छा वक्त गुजरेगा, आप रिश्ता बेच सकते हैं, रिश्ते के मामलात में ये वक्त अच्छा है, आपको इसके बारे में पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिलेगा। शादीशुदा अफराद के लिए भी ये वक्त अच्छा है। अगर आप एक दूसरे को समझते हैं, जरूरतों का ख्याल रखते हैं तो आने वाले वक्त में आपके लिए अच्छी खुशखबरियां हैं। औलाद के मामले में भी आपको कोई अच्छी खबर मिल सकती है। इस वीक में आपने दूध या किसी भी सफेद रंग की चीज का सदका जरूर देना है। ये इन दिनों के लिए आपके लिए बेहतरीन सदका है। आपने या रज़ाक को या फताह हो की रोज एक तस्बीह पढ़नी है। ये आपके लिए अक्सीर का दर्जा रखती है। अल्लाह ताला हमेशा आपको खुश, आबाद और हंसता मुस्कुराता हुआ रखे, आमीन। पाइसेस, जिनकी डेट ऑफ बर्थ 20 फरवरी से 19 मार्च तक होती है, उनका सन साइन पाइसेस है। पाइसेस, ये वीक आपको अपनी सलाहियतों को निखारने का वीक है। आप अपनी सलाहियतों को इस वीक में बेहतर तौर पर इस्तेमाल करेंगे और आने वाले वक्त से अगर आप चाहें तो बहुत फायदा उठा सकते हैं। इस वीक में लाइट पर्पल, येलो,
اور ऑरेंज रंग आपके लिए बहुत मुवाफिक कलर है, कॉम्पिटेबल कलर है। इन कलर्स का इस्तेमाल ज्यादा करें, ये आपको बहुत पॉजिटिव एनर्जीज देंगे और आपकी हीलिंग पावर्स को भी बढ़ाएंगे इंशाल्लाह ताला। इसके अलावा इस वीक में आपके लिए लकी नंबर है 7। अगर आप कोई भी काम 7, 16 या 25 तारीख को करेंगे तो वो काम ज्यादा स्मूथ होगा, आसानी से होगा, उसमें कामयाबी भी मिलेगी इंशाल्लाह ताला। अपने कैरियर को, बिजनेस को, पर्सनल लाइफ को बूस्ट देने के लिए इस वीक में आपने चावल का सदका जरूर देना है। ये इन दिनों के लिए आपके लिए बेहतरीन सदका है। वो लोग जो बिजनेस करते हैं, कैरियर से वाबस्ता है, इस वीक में आपके इज्जत और मर्तबे में अचानक इजाफा होगा। आप जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज पहले से निभा रहे थे उनको आप बहुत अच्छी तरीके से अंजाम दे रहे थे, इस वजह से आपकी तारीफ की जाएगी, आपकी इज्जत में इजाफा होगा। अगर वो लोग जो बिजनेस से एसोसिएटेड हैं उनको कोई बहुत सी अच्छी ऑफर हो सकती है, आपको एकदम से कामयाबी मिल सकती है। मार्केट में अगर आपके बिजनेस की वजह से आपको फायदा हो रहा है, ये फायदा और भी दुगना हो जाएगा। आपको अपने करीबी साथियों के साथ खुशी का वक्त ज्यादा गुजारने का मौका मिलेगा। आपको ऐसे मौके मिलेंगे जिनको आप सेलिब्रेट कर सकेंगे। और यहाँ पर हमारी आपको एडवाइस है कि आप अपने कामों को, अपने मौकों को, कामयाबियों को सेलिब्रेट करें। इससे आपको एनर्जी मिलती है, बूस्ट अप मिलता है और आपको खुशी भी मिलती है। हफ्ते के मिड में आपका रुझान मजहबी रहेगा, आप अपने अल्लाह के ज्यादा करीब होंगे, इंट्यूशंस की पावर आपकी ज्यादा तेज होगी। अगर आपको किसी को शराकत करने का मौका मिलता है, इन्वेस्टमेंट करने का मौका मिलता है तो ये आपके लिए अच्छा है। गैर शादीशुदा अफराद की शादी तय हो सकती है। अगर आप रिश्ता भेजना चाहते हैं तो रिश्ता भेज सकते हैं। शादीशुदा अफराद को औलाद की खुशखबरी भी मिल सकती है इंशाल्लाह। ये वीक आपके मोहब्बत के मामलात में आपको बहुत सपोर्ट कर रहा है। पहले अगर आपकी दोस्ती थी तो ये मोहब्बत में तब्दील हो सकती है। इससे अगर आपके रिश्ते और मजबूत हो रहा है तो आप फौरन रिश्ता भेजें, आपको पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिलेगा। इस वीक में सेहत के मामलात आपके कुछ हद तक खराब हो सकते हैं। आपको हड्डियों में दर्द की शिकायत हो सकती है, इसलिए विटामिन डी, सी और विटामिन ए का इस्तेमाल ज्यादा करें। इसके लिए आप कुछ सप्लीमेंट ले सकते हैं ताकि आपकी एनर्जी और ज्यादा हो और आपकी बॉडी को ज्यादा ताकत मिलती रहे। खुद को ज्यादा कामयाब बनाने के लिए, ज्यादा प्रॉस्पेरिटी के लिए आपको अपनी सलाहियतों पर एतमाद करना पड़ेगा। आपको खुद पर मुकम्मल यकीन करना पड़ेगा, क्योंकि अल्लाह ताला के बाद सिर्फ और सिर्फ आप खुद के साथ ज्यादा सिंसियर हो सकते हैं और कोई भी नहीं हो सकता। 1977 में टेक्सास में एक बूढ़ी औरत ने अपने पोते को बचाने के लिए एक गाड़ी अपने हाथों से ऊपर उठा ली थी। उसने ये काम सिर्फ और सिर्फ खुद पर भरोसे के तौर पर किया था और उसने ये भी कहा था कि 63 सालों बाद मुझे ये बात समझ में आई है कि अगर मैं जिंदगी के बाकी मामलात में भी खुद पर इतना भरोसा कर लेती तो आज मेरी जिंदगी बिल्कुल मुख्तलिफ होती। तो अगर ये बात आपको 63 या 70 सालों बाद समझ में आने वाली है तो मैं आपको अभी से बता रही हूँ कि अपने जोरे बाजू पर मुकम्मल एतबार करें। आप जितना खुद को ज्यादा समझ सकते हैं, अपनी इंट्यूशंस पर अमल कर सकते हैं, कोई दूसरा नहीं कर सकता। खुद के लिए सबसे बड़े खैर ख्वाह आपकी अपनी जात है और कोई भी नहीं है। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश व आबाद, हंसता खेलता और खुशहाल रखे। आमीन सुम आमीन।